Islamic, or do beta, like, share, comment, subscribe. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله مولانا العظيم میرے محترم بھائیوں دوست اور بزرگوں تعالی شان کو یہ ارشاد فرماتے ہیں اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ ایمان والوں کو کہا جا رہا ہے کہ پورے پورے ایمان میں داخل ہو جاؤ اس وقت مجھے عرض یہ کرنا ہے کہ دیکھو دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں ان لوگوں کے پاس ہنر ہے لیکن وہ لوگ صرف ہنر سے پہچانے نہیں جاتے ہیں ہنر کے ساتھ اگر ان کا کام ہنر کے مطابق ہیں تو وہ پہچانے جاتے ہیں اور اگر ہنر کے خلاف ان کا کام ہے تو اس ہنر سے وہ پہچانا نہیں جاتا ایک آدمی ہے مانی کہ وہ آدمی سومی سے مشہور ہے ایک سومی ہے تو دنیا میں اس کا تعارف یہ ہوا کہ یہ سونی ہے لیکن جب کسی اجنبی آدمی نے نہ پہچاننے والے آدمی نے اس کے گھر جا کر دیکھا تو اس کے گھر میں جو کام کاج دیکھا وہ درزی کا ہے کپڑے سینے کی مشین ہے اونٹوں کی مشین ہے کپڑا کاٹنے کے لیے کینچی موجود ہے کپڑے کے ناپ کے لیے میجر بیگ اور فٹ پٹی موجود ہے کپڑے پر بٹن لگانے کے لیے بٹن اور لگانے کا آلہ موجود ہے تو آدمی کہے گا کہ مجھے دھوکا ہوا ہے اس آدمی کے بارے میں نے سنا تھا کہ یہ سنار ہے سونی ہے یہ تو درتی ہے سونی نہیں جس نے ان کو بتایا کہ یہ سونی ہے اس سے ملا ملنے کے بعد کہے گا کہ تم نے مجھے غلط خبر دی خبر تو یہ تھی کہ یہ سونی ہے اور میں نے ان کے یہاں جا کر دیکھا تو وہ تو درزی معلوم ہوتا ہے کام اس کا سارا درزی ہوتا ہے تو آدمی یہ کہے گا بھائی ان لوگوں کا آبائی اور خاندانی پیشہ سناری کا تھا سنار کام کرتے تھے سونی تھے سونی ہے اب انہوں نے کام چھوڑ دیا ہے تھوڑے دنوں کے بعد اس کو لوگ سونی سے یاد نہیں کریں گے مہندی کے درجے ہیں ایک آدمی کے بارے میں ہمیں اطلاع دی جائے یہ لوہاری کام کرتا ہے لوہار جانے کے بعد دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ ستھاری کام کرتا ہے بڑا ہی یہی تعجب ہوگا کہ تو مشہور لوہاری سے لوہار ہے اور کام کرتا ہے پڑھائی کا ستھاری کا اگر یہ سمجھایا جائے کہ پہلے آبا و اجداد سے کئی مشکل سے اس کا کام یہی تھا اب اس نے کام چھوڑ دیا تھوڑے دنوں کے بعد دنیا کیا کہے گی دنیا کہے گی کہ سنسار کا جوہر نہیں ہے کیوں سنار کے کام سے سونی کا درزی کے کام سے درزی کا اور بڑھائی کے کام سے بڑھائی کے بڑھائی ہونے کا نام پتا چلتا ہے اگر وہ آبائی پیشہ اختیار کیے ہوئے ہو لیکن اس کے بعد میں آنے والی نسل اس کام کو چھوڑ دے تو تھوڑے عرصے کے بعد لوگ بھول جائیں گے کہ یہ سنار ہے یہ سدھار ہے یہ بڑھ ہے اس کام میں مشغول ہے بتائیں گے کہ فلاں کام کرنے والا ہے میرے عزیز بھائیوں ہم مسلمان اللہ کا فضل ہے اسلام گھرانے میں پیدا ہوا ہے پیدا ہوئے اللہ کا بہت بڑا فضل ہے لیکن مسلمان کی ایک پہچان ہے مسلمان کا ایک تعارف ہے مسلمان کا تعارف یہ ہے
اس کی طبیعت یہ ہوتی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم اس کے سامنے آ جائے, وہ خوشخبری کے ساتھ اس کو قبول کرتا ہے, چاہے وہ اس کی طبیعت کے موافق ہو چاہے اس کی طبیعت کے خراب ہو. اس ماحول میں رہتا ہے, اس ماحول کے موافق ہو یا ماحول کے خراب ہو, جس رسم و رواج کے معاشرے میں رہتا ہے, جس خاندان اور قبیلے میں رہتا ہے, اس خاندان کے طور و طریق اور رسم و رواج کے موافق ہو یا رسم و رواج کے خلاف ہو. لیکن وہ کیا ہے, مسلمان ہے, یاد ہے اس کا کام کیا ہے, اس کا کام یہ ہے کہ اللہ کے سارے احکام کو معلوم کرنا, سننا, سیکھنا اور سیکھنے کے بعد اس پر عمل کرنا خوشنودی کے ساتھ. یہ مومن ہے, یہ مومن کی پہچان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل, آپ کے صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے ذریعے امت کو جو دین پہنچا, اور میری اور آپ کی نسلوں میں ہمارے جتنے اگلے آبا و اجداد میں سب سے پہلے جس نے دین قبول کیا, تو دین قبول کرنے والا ہر زمانے میں دین پر مضبوطی کے ساتھ چلنے والا بھی ہوتا ہے. لہذا ان کی پہچان کیا ہے, ان کی پہچان یہی ہے کہ ہم تعالیٰ شان کی جن احکام کو سنا, جن احکام کا علم ہوا, خوشنودی کے ساتھ اس کو قبول کیا اور اپنی زندگی میں اس کو اپنایا. اس تمہید کے بعد مجھے یاد کرنا ہے کہ آبا و اجداد سے یہ طبیعت, یہ فطرت سلیمہ, یہ ماننے کا, قبول کرنے کا, سننے کا, عمل کرنے کا جذبہ, یہ جو ہمارے اندر چلا آ رہا تھا اور ایک طویل زمانے تک یہ چلا یہ جاری رہا, پھر اس کے بعد ہم دیکھنے لگے کہ ہمارے اندر سے یہ جذبات کمزور ہونے لگے, یا جو دین کی بات سننے کا جذبہ ختم ہونے لگا. میں بہت ادب کے ساتھ اب کر رہے ہیں, پہلے ہماری اس بستی میں ایک جگہ جمع ہوتی لوگ آتے تھے جن کو اللہ توفیق دیتا تھا جمعہ کے دن پہلے اللہ کے بندوں سے وہ دین کی بات کو سنتا تھا. جو توفیق سے معروف تھے اور جو توفیق سے معروف ہے آج بھی وہ دین کی بات سننے سے معروف ہے. پھر حالات بدلے, ایک کے بجائے دو بجا شروع جمعہ شروع ہوا, پھر حالات بدلے دو کے بجائے تین بجا شروع ہوا, چار بجا شروع ہوا. اگر کسی ضرورت کی وجہ سے ایک سے زیادہ جگہ جمعہ شروع ہوا تو وہ طبیعت ہے جن طبیعتوں میں اپنے آبا و اجداد کی اصلی اچھی مسلط اور اچھی مسلط باقی تھی کہ دین کی بات کو سنیں گے, اس کو قبول کریں گے, اس کے اوپر عمل کریں گے, وہ تو ماشاء اللہ دین کی بات سننے کے لیے ان جمعہ کے موقع پر اپنے کو فارغ کر لیں گے. لیکن جن کی طبیعتوں میں یہ بات نہیں تھی, یہ طبیعتوں میں تبدیلی آئی, آبا و اجداد تو ایسے نہیں تھے لیکن ان میں تبدیلی آئی, تو تبدیلی کا ایک اثر یہ پڑا کہ ان کے دین, ان کے دلوں سے دین کی بات سننے کا شوق اور خوف ختم ہو گیا, جذبہ اور ولولہ ختم ہو گیا, بلکہ دین کی بات سننا ان کے لیے بوجھ محسوس ہونے لگا. قبول کرنے کے بعد تو بہت گرے, دین کی بات سننا ان کو بوجھ محسوس ہونے لگا. مجھے اس وقت حق تعالیٰ شان کو اپنے لطف و کرم سے یہ پیغام جہاں تک پہنچائے ان سارے مسلمانوں سے, ان سارے دینی بھائیوں سے بہت درد دل کے بعد ساتھ یہ بات عرض کرنی ہے کہ آخر ہم وہ لوگ جو مسلمان کہے جاتے ہیں, اللہ کے بندے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
چونوں چرا چاہے وہ ہماری گندگی سمجھ میں آئے چاہے ہماری گندگی سمجھ میں نہ چاہے وہ ہماری گندگی سمجھ میں نہ آئے چاہے وہ اچھی سمجھ میں آئے ہم اس کو قبول کریں. وہ جو جذبہ تھا اس جذبے میں فرق اور تبدیلی کیسے آئی, یہ مجاز کیسے بدلا, مجھے آج اس کی طرف توجہ دلانے کی ضرورت محسوس کر رہا ہوں. میرے عزیز بھائیوں دیکھو, دین کی کوئی بات سن لینا, سیکھ لینا اور عمل کر لینا, یہ ہمارے اور آپ کے بس کی بات نہیں ہے. یہ تو حق تعالی شانہ کی طرف سے انعام ہے, احسان ہے, اس کا فضل ہے, اس کا کرم ہے, اس کی عنایت ہے. حق تعالی شانہ جسے دین کی بات کا اپنے معافی ماننے پر توفیق دیتا ہے, وہی بندے کے دل میں اس دین کی بات کے سننے کا جذبہ, ولولا شوق اور ذوق, اور سننے کے بعد اس کو قبول کرنے کا شوق اور ذوق, اور قبول کرنے کے بعد اس پر عمل کرنے کا جذبہ, اور ولولا حق تعالی شانہ کی طرف سے عطا کیا جاتا ہے. اگر ہمارے دھن میں یہ تبدیلی آئی ہے کہ یا تو دین کی بات ہمیں سننی اچھی نہیں لگ رہی, دین کی بات سننے کا جذبہ ختم ہو رہا ہے, یا سننا بڑی بے قدری اور ناقدری کے ساتھ ہے, سنا تو کیا نہ سنا تو کیا, سمجھا تو کیا نہ سمجھا تو کیا, طبیعت چاہیے دل میں آیا من نے مانا تو عمل کریں گے, طبیعت نے نہ چاہا دل نے نہ مانا تمنا, اس کا ولولا, اس کا ذوق, اس کا شوق پیدا فرماتے ہیں. اور جو بندہ حق تعالیٰ کی اس انعام سے ازلی بدبختی کی وجہ سے محروم ہوتا ہے, ساری توفیقیں اس سے سلب کر لی جاتی ہیں. لیکن ان توفیق کے سلب ہونے کے کچھ ظاہری اسباب ہیں, اور اس اسباب میں ایک بہت بڑا سبب رشتے حلال اور رشتے حرام ہے. میں اپنے پیٹ میں رشتے حلال ڈالوں گا, میں اپنی بیوی کے پیٹ میں, اپنے بال بچوں کے پیٹ میں, اپنے ماتحتوں کے پیٹ میں, اپنے گھر والوں کے پیٹ میں حلال اور طیب رشت ڈالوں گا, حلال اور طیب رشت کھلاؤں گا. جذبہ پیدا ہوگا, یہ حلال اور طیب رزق پیدا, یہ کھلانے کا جذبہ بھی اللہ کی طرف سے پیدا ہوگا, توفیق بھی اللہ کی طرف سے پیدا ہوگی. جس کو یہ توفیق مل گئی باتوں کے اللہ کی ماننے کے لیے اس نے راستہ ہموار کر دیا. اور اگر ہماری آمدنی میں شبہ ہے, حلال حرام کی تمیز نہیں ہے, جائز اور ناجائز کی تمیز نہیں ہے, شبہ والا ہے یا شبہ سے پاک ہے اس کی تمیز نہیں ہے, یاد رکھیے وہ انسان کی طبیعت کبھی بھی حق کو سننے کی طرف, حق کو ماننے کی طرف, حق کو قبول کرنے کی طرف آمادہ اور تیار نہیں ہوتی. جہاں تک دین کی محنت کا کام ہے, میں سمجھتا ہوں پچھلے 30-35 سال کے مقابلے میں ہر لائن سے یہ محنتیں بڑھ گئی ہیں, لیکن نتیجہ ہر زمانے کے اعتبار سے 35 سال پہلے کے اعتبار سے کمی کی طرف اور صفر کی طرف آ رہا ہے. محنتیں خوب ہیں اور نتیجہ صفر ہے. آئے دن بجائے دینداری کے بڑھنے کے, آئے دن دینداری پر چلنے دین پر چلنے کے, اور آئے دن حق تعالیٰ کے احکام کو معلوم کر کے پورا کرنے کے جذبے کے بجائے آئے دن دیکھا جا رہا ہے کہ دین کی محنتوں کے بڑھنے کے باوجود رزق کی خرابی کی وجہ سے معاشرے میں ہر قسم کی برائیاں, ہر قسم کی بےہودگی, ہر
ہر قسم کی نافرمانیاں، ہر قسم کی عیادیاں، ہر قسم کی عیاشیاں آئے دن بڑھ رہی ہیں. بنیادی وجہ ہے، پیٹ میں اگر اس کے حرام جاتا ہے تو سب سے پہلے اس کا اثر قلب پر یہ پڑتا ہے، دل و دماغ پر یہ پڑتا ہے کہ آدمی کو اللہ اور اس کے رسول کی بات سننے کی توفیق نہیں ہوتی، سننے کو دل نہیں چاہتا، اور جب سننے کو دل نہیں چاہتا تو قبول کرنے کا سوال کہاں ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ نہ چاہنے کے باوجود دل کی باتیں کانوں میں پڑ گئی تو دل کی بات سمجھنے سے اس کا دل و دماغ عاجز رہے گا، اس کا اثر پڑے گا کہ اس کا دل، اس کی طبیعت جس طرح دین کی بات کو سننا نہیں چاہتی ہے، اگر کان میں کسی طرح یہ بات پڑ گئی تو سننے کے بعد اس کی سمجھ میں نہیں آئے گا. اس لیے بہت سی مرتبہ ہمارے بعض مسلمان بھائیوں سے غلطی ہوتی ہے، سب کچھ سمجھ میں آتا ہے، مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا، مولویوں کی بات سمجھ میں نہیں آتی، قرآن و سنت سمجھ میں نہیں آتا، جو بھی کچھ بتاؤ سمجھ میں نہیں آتا، سمجھ میں نہیں آتا. ہماری غلطی کیا ہے، ہماری برائی کیا ہے؟ گناہوں سے ہم نے اس کو برباد کر دیا ہے، گناہوں سے ہم نے اس کو گندا کر دیا ہے، گناہوں سے ہم نے اس کو بیکار کر دیا ہے، بگاڑ دیا ہے. ایسی بگڑی ہوئی عقل میں اللہ اور اس کے رسول کی باتیں اس طرح سمجھ میں آ سکتی ہیں؟ اور میرے بھائی یاد رکھو، یہ تو بگڑی ہوئی سمجھ کی بات ہے، بگڑی ہوئی عقل کی بات ہے، بگڑے ہوئے قلب کی بات ہے. مسائل دینیا میں بعض مرتبہ حکم شریع ایسا ہوتا ہے، عقل سلیم ہے، فہم سلیم ہے، متقی اور پرہیزگار ہے، پھر بھی ہم تعالی شان کی بات، قرآن و سنت کی بات آدمی کو سمجھ میں نہیں آتی. اور اس کو فقہا تعبیر کرتے ہیں کہ یہ امر تعقلی ہے، یہ اللہ کا ایسا امر ہے اس کو مان کر اس پر عمل کرنا ضروری ہے، یہ ہماری عقل میں سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. عام طور پر تو یہ کہا جاتا ہے امر تعبدی ہے، خلاف قیاس بات ہے، لیکن بعض بزرگوں نے بڑی عجیب بات کی تھی. امر تعبدی جو ہماری سمجھ میں نہیں آتا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم تعالی شان اسلام کی یہ بات، دین کی یہ بات عقل کے مطابق نہیں. ہماری عقل کمزور ہے، ہماری عقل چھوٹی ہے، ہماری عقل کے سمجھنے کا پیمانہ کم ہے، اور اللہ اور اس کے رسول کے اور دین کی بات سے اس سے بلند ہے. وہ کمزور عقل اس کو سمجھ نہیں سکتی، یہ قصور ہماری عقل کا ہے، بات کا نہیں ہے. آپ اس کو مثال سے سمجھ سکتے ہیں، اندھیرا ہے، اندھیرے میں روشنی برپا کرنے کے لیے بجلیاں جلائی جاتی ہے، اس بجلیوں سے کیا ہوتا ہے، اس بجلیوں سے ہوتا ہے کہ روشنی پھیل جاتی ہے، اور جو چیز اندھیرے میں نظر نہیں آتی روشنی میں نظر آنے لگتی ہے. پنکھا بند تھا، بجلی بند تھی، فریج بند تھا، کولر بند تھا، بجلی سے چلنے والی ساری چیزیں بند تھیں. جب بجلی آئی تو سارے نے اپنا کام شروع کر دیا، اپنا فائدہ پہنچانا شروع کر دیا. بجلی نہیں تھی کام رک گیا تھا، بجلی آئی کام شروع ہو گیا. لیکن کبھی کیا ہوتا ہے، کبھی یہ ہوتا ہے کہ بجلی اپنی حد سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، بہت تیز آ جاتی ہے. تو اس تیز آنے پر کیا ہوتا ہے، وہ ٹیوب لائٹ جو عام روشنی دیتی ہے اس سے زیادہ روشنی دینے لگتی ہے، وہ پنکھا جو اپنی رفتار اور اسپیڈ سے چلتا ہے اس سے زیادہ تیز چلنے لگتا ہے، وہ فریج جو اپنے آپ کو ٹھنڈا کرتا ہے وہ ٹھنڈی کو بڑھا دیتا ہے، وہ ڈیپ فریج اور وہ کولر جو اپنا کام کرتے ہیں کام کو بڑھا دیتے ہیں. لیکن یہ بڑھا ہوا ٹکتا نہیں ہے، تھوڑی دیر کے بعد ایسا دھماکہ ہوتا ہے کہ ادھر فریج بھی برباد ہو گیا، ادھر بجلی بھی شارٹ ہو گئی، ادھر پنکھے کی کوئی بھی چل گئی، ادھر یہ نقصان ہوا، ادھر یہ نقصان ہوا. کیوں؟ اس کی جو کیپیسٹی تھی، اس کا جو معیار تھا، بجلی اس سے بڑی ہے. تو میرے بھائی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اسلام کی باتیں عقل سلیم والوں کی سمجھ میں
उससे बहुत बढ़ा हुआ है। मुझे याद नहीं करना है, मुझे याद नहीं करना है। आम तौर पर छोटी छोटी बातें समझ में नहीं आती, और समझ में ना आने की एक दलील तो क्या है, समझ में आती है इसलिए आम नहीं करना। और बाद मतलब इससे बदतर हाल होता है, एक चीज समझ में आती है लेकिन तबीयत उसके खिलाफ की आदि बन चुकी है, इस चीज को आदत में लाने के लिए तैयार नहीं होता, इसको कबूल नहीं करता। छोटी छोटी मिसालें आपको दे रहा हूं। बहुत सी मतलब हमारे भाइयों को कहा जाता है नमाज के लिए सब गलती होती है तो दोनों तरफ बराबर बराबर खड़ा रहे, दसियों मरतबा कहने के बाद भी अमल नजर नहीं आता। या तो इसलिए नहीं आता कि मसला समझ में नहीं आया, या इसलिए नहीं आता कि मसला तो समझ में आ गया लेकिन दीन को कबूल करने की सलाहियत खत्म हो चुकी है, दीन को मानने का जज्बा खत्म हो चुकी है। अपनी जो आदत और फितरत है उसी को मानने के लिए दीन के लिए माने। बहुत सी मरतबा हमारे कहने वाले कहते हैं भाई जनाजे के आगे सच न बनाओ, दो तीन मरतबा अमल होता है फिर वही हाल होता है। बहुत सी मरतबा कहा जाता है हमारे कब्रिस्तान में हमारे जो वालिदैन, हमारे जो रिश्तेदार, हमारे जो मशायख, हमारे जो असातिज़ा, हमारे जो औलाद सोई हुई है, ये औलाद इसारे सवाब की जरूरतमंद है, तालिब है, ये औलाद दुआएं मगफिरत की तालिब है, वो काम करो। तख्तियों पर पैसे खर्च न करो, कब्रों को पुख्ता बनाने पर खर्च न करो। हमारी समझ में नहीं आता, जज्बा है मेरे वालिद का इंतकाल में तख्ती लगाऊंगा, मेरे बेटे का इंतकाल में तख्ती लगाऊंगा, मेरे रिश्तेदार का इंतकाल में तख्ती लगाऊंगा, मानने का जज्बा नहीं। ये मिसाले हैं मेरे भाई, याद रखिए किसी कौम की बर्बादी के लिए सिर्फ इतना काफी है कि उसकी अकल और समझ के बिगड़ने की वजह से उसके वो दीन की बात समझ में ना आए, या तो ये है उसकी तबीयत का वो ऐसा गुलाम बन चुका है, माहौल का ऐसा गुलाम बन चुका है कि दीन की बात को समझ में आ जाने के बाद भी अमल करने के लिए कबूल नहीं करता, वो अपनी मनमानी करता है, अपनी तबीयत के मुआफिक करता है। जब आदमी की तबीयत इन दो में से एक बन जाती है, या तो हक को कबूल करने की सलाहियत नहीं रहती, या हक को समझने के बाद उस पर अमल नहीं करता बल्कि उसके खिलाफ जो माहौल है, जो तबीयत है, जो रस्म व रिवाज है उस पर अमल करता है। मेरे भाई जिस वक्त कौम की आम हालत